भाई कौन हो? मुसलमान है। मुसलमान हो, सिंधी हो, मुहाजिर हो, क्या हो? उर्दू स्पीकर है ना यार, एक किस दे दे। मुझे कैलोरीज बर्न करनी है आपकी, मेरी नहीं करनी है, मेरी आपको कैलोरीज बर्न करनी है। मतलब मुझे देखना है आपका वजन कितना कम हो सकता है किसके बाद। रिक्वेस्ट है भाईजान जी, एक कैलोरीज होती है जिस्म में इंसान के मोटापे, जैसे आप फिट है ना, तो एक किस करने से उसकी कैलोरीज कम हो जाती है। हमें ये देखना है आपकी कितनी कैलोरीज कम होती है। आपकी चीख पे एक किस कर लूं मैं? मौलाना साहब एक रिक्वेस्ट है, एक कैलोरीज होती है जो बर्न्स होती है इंसान की, जब वो किस लेता है किसी से तो उसका मोटापा कम होता है। एक किस करना चाहता हूँ आपको गाल पे। एक हम सर्वे कर रहे हैं साइंस की तरफ से कि किस करने से कैलोरीज बर्न्स होती हैं, मतलब जल जाती हैं, उनका मोटापा कम हो जाता है। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं गाल पे आपको किस कर लूँ। थैंक यू। सर मैं गया उनके पास, लोग थे, मैं किया क्या, मैंने उनको मतलब बोला कि किया साइंस क्या? किस किया सर, लेकिन किस? वो लोंडे बाज थे सर, वो तो मुझे करना चाहते थे, मैं भाग गया वहाँ से, फिर लाइन बदली। हम एक वीडियो शूट कर रहे हैं और जो है हमें एक वीडियो बनानी है, मैं आपकी गाल पे किस ले सकती हूँ? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? कैसी हो तबीयत? कैसी है? बहुत दिनों बाद देखा है आपको। क्या हाल है? ठीक ठीक हो ना? घर में सब कैसे है? बहुत मजा आया आपसे मिलकर। नहीं कह सकते? हाँ भले। नानी उमाए वा मो सिंदे इरू। अगर ना हो गेम को गेम की तरह खेला जाए, घर घर में मछली मार के ना बनाई जाए, एक दूसरे के बॉयफ्रेंड एक दूसरे के अम्मी अबू पे ना हमले किए जाए, तो राबेल भी हाथ नहीं उठाएगी। राबेल अपने, मैंने तो किसी को नहीं बोला था बॉयफ्रेंड, मेरा नाम राबेल है। हर जगह इंजेक्शन भरवाए हुए, तो खूबसूरत नहीं तो क्या बोलेंगे, आंखों से लैस तो उतारती नहीं है। तो भी अजदा जरा दे ना मुंह में रखने के लिए, पता लगे। अबे वो तो देख गया था तेरी प्रैक्टिस कितनी है, जिस तरह तूने मुंह खोल के अंदर रखा है। अबे वो तो देख गया था तेरी प्रैक्टिस कितनी है, जिस तरह तूने मुंह खोल के अंदर रखा है। प्यार तो हमें पता ही नहीं चलता, हमें कब पता चलता, आप बताएंगे तो हमें पता चलता है। हाँ ये मुझे अच्छी लगती, अच्छा लगना तो कोई बुरी बात नहीं है ना सर, मुझे जरा भी अच्छी तो स्कैंडल नहीं है तो फिर कैमरे पे क्यों बोला सर? स्कैंडल तो प्यार होता है ना, प्यार अलग चीज है, पसंद करना अलग चीज है, ये लोग नहीं समझते हमारे मुआशरे। क्या समझाए मुआशरे को आज आप? हमें मुआशरे को समझना तो बहुत जरूरी है। कैमरे में नहीं, हमें इधर देख लो। प्यार और एक लाइकनेस और किसी को, मतलब मैं अपनी अम्मी को, अम्मी मुझे अच्छी लगती, अम्मी की तरह लगती है मारिया। अस्सलामुअलैकुम, अगर आपकी जिंदगी में कोई भी मसला चल रहा है, कोई इज़्ज़ाजी मसला, कोई समाजी मसला, कारोबार नहीं चला, गाना नहीं चला, इवेंट नहीं चला, तो उसके जिम्मेदार आप बिल्कुल नहीं है, उसके जिम्मेदार मैं हूं। मैं क्योंकि मैं इतना ताकतवर हूं, देखें मेरे पेरोल पे ब्लॉगर से भाईजान, कैम्ब्रिज एनालिटिका क्या है, ट्रंप क्या, ट्रंप को किसने इलेक्ट करवाया? भाई ने। तो अपने कमरे में एक डार्ट बोर्ड लगाए, उस पर मेरी तस्वीर लगाए और रोजाना सुबह उठ के ठा ठा करें, दिल हल्का होगा, गुस्सा कम होगा, बल्कि अगर आप चाहते हैं कि मैं खुद आके वहां खड़ा हो जाऊं, आप तो उसके लिए भाई हाजिर है। तो इस उम्मीद के साथ गाना बंद कर दे यार, खुदा। थैंक यू मनोज, गाना फिर लगा देते हैं आप लोग बार बार। तो इस उम्मीद के साथ अगर आपको
کوئی بھی مسئلہ ہو رات کو سکون سے آج آپ سوئیں کیونکہ بھائی حاضر ہے. تمہاری شکل کے اوپر بے غیرت. ڈاکٹر صاحب لاجکس بھی آپ نے میرے خیال میں اب تک سن لیے ہوں گے خلیل صاحب کے. انہوں نے کہا جناب مجھے انہوں نے شٹ اپ کہا, جس کے بعد ایک سے بعد دوسری دوسری تیسری تیسری سے چوتھی پہ چلی گئی. جسٹیفائیڈ ہے سر یہ آرگومنٹ کسی طرح؟ انتہائی لغو بےہودہ اور عقل سے ماورا ان کے آرگومنٹ سے. پہلی بات تو یہ کہ یہ کل تک میں سمجھ رہا تھا کہ یہ ایک بدتمیز قسم کے انسان ہے, لیکن اب مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ انہیں ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. ہی نیڈز اے میڈیکل ٹریٹمنٹ. ان کو کسی دماغی ڈاکٹر کو دکھانے کی ضرورت ہے, اور ان کی ذہنی کیفیت اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ یہ خود پرستی کے ایک شراب میں مبتلا ہیں, شخصیت پرستی کے اندر داخل ہو چکے ہیں, اور بہتر ہے کہ ان کا نفسیاتی علاج کرایا جائے اور ان کو معاشرے میں آئسولیشن وارڈ میں رکھا جائے الگ تھلگ لوگوں سے. یہ انسانوں میں رہنے کے قابل نہیں ہے, ان کو انسانوں سے دور رکھا جائے. اس کی کئی وجوہات ہیں. پہلی وجہ تو یہ کہ جو احترام عورت کو میرے دین نے دیا ہے اس سے ہٹ کر, پہلے میں یہ آیات ان کے سامنے پڑھنا چاہوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَالتُّورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو احسن تقویم پر بنایا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی ہر تخلیق خوبصورت ہے. اللہ تعالیٰ کی کسی تخلیق کو بدصورت کہنا کسی بھی ایسے شخص کا نہ یہ اس کا منصب ہے نہ یہ اس کا تقاضا ہے کہ وہ اس پر تبصرہ کر سکے, کسی کے جسم پر یا کسی کی شکل پر یا کسی کے رنگ پر یا کسی کی عادات و اطوار پر وہ کوئی بات کر سکے. اور جس طرح انہوں نے فرمایا کہ شٹ اپ پر مجھے کچھ ہو گیا, تو یہ مجھے لکھاری نہیں لگ رہے تھے بلکہ کسی گندی گلی کے کھلاڑی لگ رہے تھے, کہ جہاں بچے وکٹیں لے کر کسی کی بھاگ جائیں تو وہ وکٹیں اڑانے پر یا وکٹیں لے کر بھاگنے پر لڑنا شروع کر دیتے ہیں ان کے برابر پہنچ کے. ایک خاتون نے آپ کو اگر شٹ اپ کہہ دیا آپ بھی شٹ اپ کہہ دیتے, لیکن اس کے بعد آپ نے جس قسم کی مغلظات اور خلیز زبان استعمال کی ہے اس نے تمام مردوں کے سر شرم سے جھکا دیے. یہ جس جسم اور مرضی کی بات ہو رہی ہے میں اس میں پڑھنا نہیں چاہتا, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کو میں لکھاری نہیں مانتا. یہ ایک فرعونی طبیعت کے آدمی ہے, ان کے اندر تکبر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے. انہوں نے علامہ اقبال تک کو یہ فرما دیا کہ علامہ اقبال کو اصلاح کی ضرورت ہوتی ہوگی اشعار کی, مجھے ضرورت نہیں پڑتی اصلاح کی. تو جو علامہ اقبال اور مرزا غالب کو نہ مانتا ہو, جو شخص اپنی ذات کے اندر ایک ایسی ذات بن چکا ہو کہ جو چاہتا ہو اس کی پوجا کی جائے اور اس کی شخصیت پرستی ہو, ایسے شخص کو قابل رحم ہوتا ہے. اس کے ساتھ نفرت نہیں کی جانی چاہیے. نفرت جرم سے کرو مجرم سے نہیں کرو. میں کہتا ہوں ان کا علاج کرانا چاہیے, ان کو میڈیکل ٹریٹمنٹ دینی چاہیے. انہوں نے جس طرح آپ سے بھی اس وقت بےہودہ گوئی کی ہے اور جس انداز میں آپ سے گفتگو کی ہے, یعنی آپ کی رائے کو بھی تسلیم کرنا نہیں چاہ رہے, یہ میری بھی نہیں مانیں گے. سنیے ذرا یہ پیپر مجھ سے گر گیا ہے, پلیز ذرا باسکٹ میں رکھ دیں. کیا ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, یہ پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ لے لو, پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں. لے لو کیا, لے لو لو لیٹر. تو مجھے کیا پتہ کیا ہے, یہاں پڑا تھا, انہوں نے کہا اٹھا کے دے دو, میں نے دے دیا. او ہیلو, میں نے کہا بولو ایکسکیوز می انکل ٹھیک تو ہے؟ بالکل میں ٹھیک ہوں, آپ اپنی شکل دیکھیں. انکل انکل کیا ہے, ارے کیا ہے, ہاتھ اٹھا کے بات کر. ہاتھ اٹھا کے کیا بات کر رہے ہیں, لو لیٹر دے رہے ہیں؟ اس بات کا لو لیٹر ہے؟ اس چڑیل کو لو لیٹر دوں گا میں, اس کی شکل دیکھیے, اس سے اچھی تو میرے گھر میں نوکرانی ہے.